سینئر صحافی کیمرہ مین کی حوصلہ افزائی بہت اچھا عمل ہے، اس سلسلے کو جاری رہنا چاہیے۔ اس بات کا اظہار صوبائی وزیر شہلا رضا نے کراچی رپورٹرز فورم کی جانب سے منعقد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ شہلا رضا کا کہنا تھا کہ سیاسی لوگوں اور صحافیوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اس دور میں صحافی اور کیمرہ مین کو جبری نکالا جا رہا ہے، کئی کئی ماہ کی تنخواہیں اداروں نے نہیں دی، جو ظلم ہے۔ حکومت کوشش کر رہی ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالا جائے، لیکن اتنے سارے قوانین موجود ہیں، وہ بھی روز ٹوٹتے ہیں، یہ پابندی کر بھی دی جائے کہ آپ نے پہلے سیلریز دینی ہے، تو بہت سارے قوانین کی طرح اس پر بھی عمل نہیں ہوگا۔ معروف اینکر پرسن فہیم صدیقی، جی ایم جمالی، صدر پریس کلب امتیاز خان فاران نے کہا کہ پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا سے جس طرح نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے، اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ کئی صحافیوں، ٹیکنیکل اسٹاف، کیمرہ مینز کی تنخواہوں کا مسئلہ بھی ہے، ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑے ہوئے ہیں، کئی صحافی دوستوں نے خودکشی بھی کی۔ حکومت نے اور میڈیا مالکان نے ہم سے وعدے کیے تھے جو ابھی تک پورے نہیں ہو سکے۔ ایوارڈ حاصل کرنے سے تقویت ملتی ہے۔ کراچی رپورٹرز فورم کے چیئرمین میاں طارق، سینئر نائب صدر چودھری صدیق، جنرل سیکرٹری انفاس کھوکر، صدر معین اللہ، وائس چیئرمین جہانگیر سید، اسد اللہ خان نے کہا کہ ہم نے سینئر صحافی کیمرہ مین کے ساتھ جونیئرز کی بھی حوصلہ افزائی کے لیے اس بیڑے کو اٹھایا ہے۔ ہمارے منشور میں بے روزگار صحافیوں اور بزرگ صحافیوں کی مالی سپورٹ کرنے کا بھی ارادہ ہے، جس کے لیے ہم کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ ایوارڈ حاصل کرنے والوں میں بقا نیوز کے چیئرمین مزمل شیخ، صابر علی، میاں طارق، وحید جیلانی، ارباب چانڈیو، جبکہ سینئر صحافیوں میں خواجہ جمال سیٹھی، مسعود یوسفی، زلفی پیرزادہ اور دیگر شامل ہیں۔ مہمانوں میں شریک سلیم میمن، محمد اشرف، خواجہ جمال سیٹھی اور تاجر برادری شامل تھی۔ تقریب کی نظامات کے فرائض اجمل شوبی نے خوش اسلوبی سے انجام دیے۔ کیمرامین جنید کے ساتھ آصف شرمیلا، بقا نیوز، کراچی۔